बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कहते हैं कि मायूसी गुनाह है, बल्कि मैं समझता हूँ कि हकीकतन मायूसी इंसान का बेड़ा गर्क करके रख देती है। जब इंसान मायूस होता है, जब इंसान परेशान होता है, तो उसको नज़र नहीं आता कि मैंने जाना किधर है, मैं कौन सा दरवाज़ा खटखटाऊँगा कि मेरी जो है मुराद पूरी होगी। ये जो मायूसी का वक्त होता है, इसमें कोई मसीहा भी नहीं नज़र आता, समझाने वाला भी नज़र नहीं आता। अगर कोई समझाने बैठ भी जाए तो उसकी नसीहत का असर नज़र नहीं आता। यहाँ पे एक उम्मीद की किरण आपके दिल में पैदा होनी चाहिए कि मायूसी बिलाशुबा कुफ्र है और गुनाह है, लेकिन रब मौजूद है जो कि 70 माहों से ज़्यादा प्यार करता है। वो इंसान के लिए बुरा नहीं सोच सकता। यकीनन हमारे अमाल का असर, यकीनन शामते अमाल, हमसे कोई गुनाह हो गया, हमसे कोई गलती हो गई होगी, हमसे कोई कोताही हो गई होगी कि अल्लाह नाराज़ हो गए। अगर अल्लाह नाराज़ हो गए तो उनको अल्लाह को राज़ी करना है। अब यहाँ पे आम मायूस हैं, काम नहीं हो रहे, चीज़ें रुकी हुई हैं, घर से प्रेशर, माँ बाप का प्रेशर और अपने कामों की तरफ से कोई मदद नहीं, पैसे रुके हुए, हालात ख़राब, शादी नहीं हो रही। अब बंदा ज़ीरो पे खड़ा है क्योंकि हालते मायूसी में है, हालते कुफर में है। अब उसको एक ही चीज़ बचा सकती है, वो है रब के साथ ताल्लुक़। दुआएं भरपूर हो रही हैं कि या अल्लाह पाक मैं इस मुश्किल में हूँ, या अल्लाह पाक मैं इस परेशानी में हूँ, मुझे निकाल दीजिए, और मैं जब निकलूँगा तो फिर मैं दुनिया को बताऊँगा कि मैं अब दुनिया से बदला लूँगा कि किसी ने मुझे इस मायूसी में, इस परेशानी में मेरा हाथ नहीं पकड़ा और मेरी मदद नहीं की। किसी ने मदद नहीं करनी, फैसला कर लीजिएगा, किसी ने आपका साथ नहीं देना। हाँ, उस बंदे ने ज़रूर साथ देना है जिसका ताल्लुक अल्लाह से होगा, जिसका ताल्लुक किसी औलिया अल्लाह से, किसी बड़े से होगा। वो आपकी रहनुमाई करेगा, वो रहनुमाई करेगा कि आपको पढ़ना क्या है इस सूरत हाल में, आपने लड़ना कैसे है उस इब्लीस, उस शैतान जिसने आपको हालते मायूसी में, हालते कुफ्र में पहुंचा दिया। यकीन जाने इंसान की बड़ी वैल्यू है, इंसान की बड़ी कदर है। अल्लाह ताला ने इस कायनात को बनाया ही इंसान के लिए, और इंसान ने ही आके इस पूरी कायनात को जो है जहन्नम की वादियों से निकाला है। इंसान ने ही इस्लाह की तरफ लेकर गए। ऐ नबी, अगर हमने आपको ना पैदा करना होता तो हम इस कायनात को बिल्कुल ना बनाते। कुफर का दौर, जुल्म, ज़्यादती, जबर, और नबी की ज़ात एक ऐसी रहमत बन के आई कि उस मायूसी के वक्त में नबी ने कैसे उम्मत को बनाया और कैसे इंसानियत के लिए जो है वो एक उम्मीद की किरण ऐसी पैदा की कि आज हम इस बात के शुक्रगुजार हैं कि हम नबी की उम्मत से हैं। तो उस मायूसी के वक्त में कोई अल्लाह वाला ढूंढिए जो कि आपका ताल्लुक अल्लाह के साथ मजबूत करके आपको अमाल बताए। देखें, दुआ और अमाल में फ़र्क है। पहले आप नमाज पढ़ते हैं, फिर आप दुआ करते हैं। पहले आप सदका करते हैं, फिर आप दुआ करते हैं। पहले आप नफल पढ़ते हैं, फिर आप दुआ करते हैं। पहले आप माँ बाप की खिदमत करते हैं, फिर उनके मुंह से दुआ निकलती है। पहले अमाल है, फिर दुआ है। ये नहीं कि आप दुआ करते रहें और अमाल करें ना, तो वो आपको अमाल बताएगा। जो बंदा रूहानियत के साथ रिलेटेड होगा वो आपको अमाल बताएगा। अमाल आप करेंगे तो फिर आपकी ज़िंदगी से मायूसी निकलेगी। वो सुबह बताएगा कि पानी पे दम करके क्या पढ़ना है, अपने कामों के लिए क्या पढ़ना है, और अपनी ज़ाहरी रूहानी रुकावटें दूर करने के लिए रात को क्या पढ़ना है। जब आप अमाल करते रहेंगे तो और दुआ फिर आपकी चलेगी, और दुआ जो दिल से निकलती है असर रखती है। याद रखिए, दुआ के लिए आपकी मेहनत देखी जाएगी। दुआ के लिए देखा जाएगा कि आपने पेपर में कितने क्वेश्चन किए। दुआ के लिए देखा जाएगा कि आपने तैयारी कैसी की। दुआ के लिए देखा जाएगा कि आपकी सच्ची तलब और सच्ची मोहब्बत कितनी है। मैसेज होता है छोटा सा, इसको याद रखा करें। चलते हैं, आज का दिन आपका कैसा गुजरेगा। तो सैटरडे, बुर्ज हमल वालों का मैसेज, सैटरडे आप लोगों का कैसा गुजरेगा। सबसे पहले बुर्ज हमल वालों का हफ्ता, बुर्ज हमल वालों का हफ्ता कैसा गुजरेगा।
برج حمل رابطے ہوں گے, کمیونیکیشن ہوگی, زبردست قسم کے فیصلے ہوں گے, بڑے فیصلے, بزرگوں کے پاس بیٹھنا اور مشورہ کرنا اور سکون محسوس کریں گے آج آپ. برج ثور کیسا رہے گا آپ لوگوں کا سیچرڈے؟ برج ثور کا سیچرڈے کیسا رہے گا؟ تو برج ثور زبردست قسم کی روحانی ظاہری مددیں, بڑا فیصلہ, بڑا جذبہ, اسٹریٹ فارورڈ لاجیکلی فیصلے اور غصہ کنٹرول کرنا ہے. برج جوزا کیسا رہے گا؟ برج جوزا کا سیچرڈے, برج جوزا کا سیچرڈے کیسا رہے گا؟ آج کاموں میں رکاوٹ آ سکتی ہے, سمجھ نہیں لگے گی کیا فیصلہ کرنا ہے, خواہشیں پوری ہو سکتی ہیں, نئی شروعات ہو سکتی ہے, خاص کر دوپہر 3 بجے کے وقت بڑا موڈ زبردست ہوگا. کینسر کا سیچرڈے کیسا رہے گا؟ کیسا رہے گا کینسر کا سیچرڈے؟ کینسر کا سیچرڈے کیسا رہے گا؟ کاموں کے اوپر پوری توجہ, گرپ, کاموں میں مدد ظاہری اور روحانی بھی, اور بزرگوں کی مشورہ اور مدد زبردست, لیکن حاسدین سے بچ کے رہنا. لیو کا کیسا رہے گا سیچرڈے؟ لیو کا سیچرڈے کیسا رہے گا؟ تو جناب لیو کا سیچرڈے, غصہ نہیں کرنا, جذبات میں نہیں آنا, بڑی تبدیلی چاہتے ہیں تو وقت کا انتظار کرنا اور اپنی باتیں اپنے تک رکھنی ہے. آج احتیاط کا دن ہے. کیسا رہے گا ورگو کا سیچرڈے؟ ورگو کا سیچرڈے کیسا رہے گا؟ تو ورگو روحانی مدد اور سکون اور کامیابی, لیکن کام رکیں گے, رکاوٹیں ہوں گے, اور یہ جو رکاوٹیں ہیں یہ آپ کی روحانی رکاوٹیں ہیں, اور اس کے لیے آپ کو روحانی مدد چاہیے, اس کو حاصل کیجیے. کیسا رہے گا لیبرا کا سیچرڈے؟ کیسا رہے گا لیبرا کا سیچرڈے؟ لیبرا بڑے زبردست فیصلے, سالڈ فیصلے ہوں گے سیچرڈے, کامیابی ملے گی, اور آج آپ فضول خرچی کم کیجیے گا, اس سے معاملات بہتر رہیں گے. کیسا رہے گا اسکارپیو کا سیچرڈے؟ اسکارپیو برج عقرب کیسا رہے گا سیچرڈے؟ بڑا زبردست, بڑے زبردست فیصلے, لیکن دونوں جذبات, نیگیٹیوٹی بھی ہے اور پازیٹیوٹی بھی ہے, شیطانی اثرات بھی نظر. کمال بات ہے, آج کا دن آپ کا بڑا عجیب و غریب, بڑے بڑے فیصلے اور بڑی بڑی سوچیں. تو آج آپ بہت کچھ دیکھ سکتے ہیں, اپنی زندگی سے متعلق فیصلے کر سکتے ہیں. کیسا رہے گا برج قوس کا سیچرڈے؟ برج قوس سیچرڈے زبردست قسم کی مدد ہے, کاموں کا بہت انبار ہے, سوچ بچار کر رہے ہیں آپ, میڈیٹیشن, لیکن کاموں میں رکاوٹ ہوگی, ڈسٹربنس ہوگی, نیگیٹیوٹی ہوگی, ٹینشن ہوگی. کیسا رہے گا کیپریکون کا سیچرڈے؟ کیپریکون کا سیچرڈے کیسا رہے گا؟ کیپریکون والوں کی بات کروں تو بہت کچھ بہتری کی طرف جا سکتا ہے. میڈیٹیشن ہے, رابطے ہیں, کمیونیکیشن ہے. ایک بار بار آپ جو نیگیٹو اثر کے زیر سایہ آتے ہیں یہ آپ کے کام روکتا ہے, ورنہ آپ کے معاملات بڑے زبردست ہو سکتے ہیں. تو اپنے آپ کو نیگیٹیوٹی میں نہیں لانا, پازیٹیو رہنا ہے. کیسا رہے گا ایکویریس کا سیچرڈے؟ ایکویریس برج تلو کا سیچرڈے کیسا رہے گا؟ ایکویریس کا سیچرڈے کیسا رہے گا؟ تو ایکویریس کا سیچرڈے, خواہشیں پوری ہوں گی, وائٹ کلر پہننا ہے اور دلی مرادیں پوری کرنے کا دن ہے. باتیں اپنے تک رکھیں اور پھر جو مدد آئے گی اس کو زبردست طریقے سے استعمال کریں. برج حوت کا سیچرڈے کیسا رہے گا؟ برج حوت سیچرڈے کیسا رہے گا؟ برج حوت پائسس بہتر پوزیشن ہے, سالڈ فیصلے ہیں, بڑی خبریں ہیں, حیران کر دینے والی خبریں, لیکن غصہ, لڑائی جھگڑا نہیں کرنا, پریشر نہیں لینا. لوگوں کا پریشر معاملات کو خراب کر سکتا ہے. بہتر مشورے کے ساتھ آج کے دن کو گزارنا ہے. تمام سٹارز کو اپنی نیگیٹو انرجی کو دور کرنے کے لیے آج کے دن 2 مرتبہ سورہ فاتحہ, 7 مرتبہ آیت الکرسی اور سورہ فلق اور سورہ ناس 11 مرتبہ صبح کے وقت پانی کے اوپر دم کر کے پی لینا چاہیے. جو لوگ یہ عمل کریں وہ کمنٹ میں مجھے اپنا نام میسج کریں. تمام سٹارز کا آج کے دن کا میسج آف دی ڈے سیچرڈے, تمام سٹارز کا میسج آف دی ڈے کیا نظر آتا ہے جناب؟ تمام سٹارز کا میسج آف دی ڈے ہے شو دی ورلڈ دی ریئل یو, یعنی کہ آپ جو اندر سے ہیں وہ آپ باہر سے دکھنے چاہیے. ڈپلومیٹک پسند نہیں ہے اللہ کو, آپ جو ہیں وہ آپ کو نظر آنا چاہیے. جتنا اپنے آپ کو دکھائیں گے, جتنی اپنی ریئلٹی دکھائیں گے, اللہ بھی حقیقت پسند ہے, آپ کو بھی حقیقت پسند رہنا چاہیے اور اپنے آپ کو دکھانا چاہیے کہ اگر آپ کے
بارے میں کوئی نیگیٹو سوچ رہا ہے تو اس کو بتائیں کہ آپ کیوں اس کے بارے میں نیگیٹو، یا وہ کیوں آپ کے بارے میں نیگیٹو سوچ رہا ہے. اگر آپ کسی کے بارے میں نیگیٹو یا پازیٹیو خیال رکھتے ہیں تو ڈسکس کیا کریں. چیزوں کو جتنا ڈسکس کریں گے اتنی ہی زبردست مدد ہوگی. اور ہمیں کمنٹس بھی کیا کریں. بہت شکریہ.